इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। आप सब दोस्तों का, बहनों का यहाँ आने का बहुत शुक्रिया। आज जो हम गुफ्तगू करेंगे वो हम समझते हैं बतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बतौर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इस मुल्क के लिए इंतहाई ज़रूरी है। हम एक ऐसे दोराए पे खड़े हैं जिसके आगे हमें बहुत मुश्किल हालात नजर आते हैं अगर गलत फैसले किए गए। इस वक्त जरूरत है कि कौम और रियासत पर मुसल्लत कुव्वतें, फॉर्म 47 वाली, ये सब पाकिस्तान की फलाह, पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सोचें, उम्मा के मुस्तकबिल का सोचें और हम तमाम सियासी और शख्सी वाबस्तगियों से बालातर होकर सिर्फ सोचें पाकिस्तानी बनकर, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से, मुस्लिम उम्मा के मुस्तकबिल के हवाले से। तो इस हवाले से कुछ गुजारिशात आपके सामने की जाएंगी। सबसे बड़ा जो इस वक्त हमें मसला दोचार है बतौर कौम, वो मशरिक वस्ता में बढ़ती हुई और बिगड़ती हुई सूरत हाल है। जो सेहूनी कुव्वत और अमरीका ने मिलकर ईरान पर हमला किया वो हम सब के सामने है। ये हमला गैर कानूनी भी था, गैर अखलाकी भी था। जो गुफ्तगू हो रही थी जिनीवा में, अमान में, वो एक नतीजे की जानिब बढ़ रही थी और उस नतीजे को रोकने के लिए ये हमला किया गया। एक बर्बरियत है, एक जंग है जो पूरे खित्ते पर मुसल्लत की गई। इस वक्त जरूरत है, हम समझते हैं, कि पाकिस्तान वो रोल अदा करे जो पाकिस्तान का मैं समझता हूं मुकद्दर है, जिसके लिए पाकिस्तान वजूद में आया था। और वो रोल है तस्फिया कराने का, वो रोल है सुलहजूई का। इस पूरे खित्ते में हमें एक रोल अदा करना है। पाकिस्तान बहरहाल एक अस्करी कुव्वत है, लेकिन पाकिस्तान अंदर आज खुद एक मुश्किल सूरत हाल से दोचार है और ये सूरत हाल इंसानों की पैदा करता है। ये सूरत हाल इसलिए पैदा हुई कि अवाम की राय को रद्द किया गया, अवाम के दरमियान और रियासती इदारों के दरमियान एक खलीज पैदा की गई, फॉर्म 47 की हुकूमत खड़ी की गई। 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान के अवाम की राय पर डाका डाला गया। तो हम ये समझते हैं कि अब ये लम्हा है कि होश के नाखून लिए जाएं। जो गलती माजी में की गई उस गलती का खमियाजा जो है आज हमें ना भुगतना पड़े। आज हमें इस्लाह अहवाल की जरूरत है। हमें जरूरत है कि कौम और रियासती इदारे एक साथ खड़े हों। लेकिन बदकिस्मती से हम ये देखते हैं कि आज भी बर्बरियत का बाजार गर्म है। 2 दिन कबल तहरीक इंसाफ के 47 वर्कर्स, लीडर्स, जो भी आप कह लें, हमारे रुफका, उनको 10-10 साल की सजाएं दी गई। ट्रायल इन एब्सेंशिया, यानी कि उनकी गैर हाजिरी में उनको सजाएं दी गई और फीकस ये सजाएं अब 40-50 साल तक चली गई हैं। तो नजर ये आता है कि अब भी इदारे इस मुहिम जोई में मशगूल हैं कि किसी तरह पाकिस्तान में जमहूरियत को दबा दिया जाए, जमहूर की आवाज को कुचल दिया जाए, अवाम को यह बावर कराया जाए कि उनके वजूद की कोई हैसियत नहीं है। लेकिन अवाम ये नहीं होने देगी। आज पाकिस्तान की अवाम अपना फैसला कर चुकी है। यह फैसला उस जारियत के खिलाफ है जो ईरान पर मुसल्लत की गई, उस बर्बरियत के खिलाफ है जो ईरान पर मुसल्लत की गई। यह फैसला उस बढ़ती हुई और बिगड़ती हुई सूरत हाल के खिलाफ है जो पूरे खित्ते में अब रूनुमा हो रही है। हम में से कोई ये नहीं चाहता कि मुसलमान ममालिक एक दूसरे से लड़ाई करें, एक दूसरे पर लश्कर कशी करें, एक दूसरे को मिसाइल मारें। तो जो कुछ हो रहा है, हमारे दिल खून के आंसू रोते हैं। पाकिस्तान की कौम बिल्कुल इस हवाले से मुत्तफिक है। ना खून अरब ममालिक में बहना चाहिए, ना खून ईरान में बहना चाहिए। अमलाक का नुकसान ना अरब ममालिक में होना चाहिए, ना ईरान में होना चाहिए। तो इस वक्त पाकिस्तान को और पाकिस्तान की कौम को वो रोल अदा करना है, वो रोल जो सुलह का रोल है, वो रोल जो उम्मा की फलाह का और मजबूती का रोल है। हम सबको इकट्ठा करने का रोल हमें अदा करना है। लेकिन ये उस वक्त तक मुमकिन नहीं होगा जब तक हम पाकिस्तान के अंदर जो इंतशार बर्पा किया गया है एक झूठ के नतीजे में, उस इंतशार को खत्म नहीं करेंगे। इस वक्त जरूरी है कि वो कुव्वतें जो इक़्तिदार पर मुसल्लत हैं वो होश के नाखून लें, वो जाने, वो ये समझें कि ईरान हो या अफगानिस्तान में चपकलश हो, इस सब का हल यही है कि एक बड़ा हम डायलॉग का सिलसिला शुरू करें। मुल्क के अंदर और पूरे खित्ते में हम तमाम लोगों को बिठाएं, खा वो अफगान अमायदीन हो, अकाबरीन हो, खा वो ईरान के लीडर हो या अरब ममालिक के लीडर हो। हम सब ने इकट्ठे बैठकर इस मसले का हल निकालना है।
ورنہ ہم سب ایک ایسی تباہی سے دوچار ہونے جا رہے ہیں جس کو شاید ہم نے آج تک سوچا بھی نہیں. پاکستان میں جو اس کے اثرات ہیں اس آنے والی تباہی کے، وہ آج بھی نمایاں ہو چکے ہیں. جس طرح اشرافیہ نے، اس اشرافیہ کی حکومت نے عوام پر پیٹرول بم کا حملہ کیا ہے 55 روپے فی لیٹر بڑھا کر، یہ ایک ہلکا سا نمونہ ہے اس آفت کا جو ہم پر مسلط ہونے والی ہے. آپ کے سامنے میں فگر دے دوں گا اس پریس کانفرنس کے بعد. پورے خطے میں کہیں بھی 5% سے زیادہ پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھائی گئی. یہاں اشرافیہ نے، اس ناجائز حکومت نے اس موقع کو غنیمت جانا اور 55 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھا دی. اس کا مقصد تجوریوں کو بھرنا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ 11-12 ارب روپے کا جو گلف سٹریم جیٹ آپ نے خریدا، جس پہ آپ کا ماہانہ خرچہ 4-5 کروڑ روپے ہونا ہے، ہمیں بتایا گیا ہے، ان خرچوں کو پورا کرنے کے لیے آپ عوام سے پیسہ چھین رہے ہیں. عوام پر آپ مزید مہنگائی کا بوجھ ڈال رہے ہیں، کیونکہ آپ کو یہ گوارا نہیں ہے کہ اشرافیہ کی جو شاخرچیاں ہیں ان کو کم کیا جائے. یہ آپ نہیں کریں گے. آپ اگر کچھ کریں گے آسٹیریٹی کے نام پہ، کفایت شاری کے نام پہ، تو وہ نمونہ ہوگا، وہ دکھاوے کی بات ہوگی. اصل جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس ملک میں اشرافیہ کو تحفظ دیا ہے. آپ نے عوام کی آواز کو بند کیا ہے، سلب کیا ہے، تاکہ غریب کے بچے کو نہ تعلیم ملے، نہ غریب کے بچے کو خوراک ملے، جبکہ آپ آسمانوں پر جیٹ طیاروں میں اڑتے پھریں. تو اس نظام کو اب ہمیں بدلنا ہوگا. ہم آج پرزور اپیل کرتے ہیں کہ یہ وہ وقت ہے جب ہم اپنے ماضی پر نظر ڈالیں، اپنے مستقبل کی فکر کریں، اکٹھے بیٹھ کر وہ فیصلے کریں جو پاکستان کے حق میں ہے، جو پاکستان کی عوام کے حق میں ہے، جو غریب کے حق میں ہے. کسی کو کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ پاکستانی قوم صہیونی اور امریکی بربریت کے خلاف کھڑی ہے. وہ آپ کا ساتھ نہیں دے گی اگر آپ اس بربریت کا حصہ بنے. پاکستانی قوم، جیسا کہ میں نے عرض کیا، عرب ممالک کے ساتھ کھڑی ہے، ایران کے ساتھ بھی کھڑی ہے. ہمارے دل دھڑکتے ہیں پوری امت کے ساتھ. تو میں آج پھر پرزور اپیل کرتا ہوں، اور یہی عمران خان کا ہمیشہ نقطہ نظر رہا ہے کہ ہم نے امت کے لیے کھڑا ہونا ہے. ہم نے امت کے ہر حصے کو مضبوط کرنا ہے. ہم نے یہ نہیں کرنا کہ ایک کے طرفدار ہو جائے اور دوسرے پر حملہ کر دے. آج خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان سے تقاضا کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے عسکری اثاثے جو ہیں ان کو استعمال میں لائے، یا کم از کم ایک تنبیہ کریں ان اثاثوں کے حوالے سے. کیوں ہم یہ کریں کہ اپنے بھائیوں کو تنبیہ کریں؟ ہم نے اپنے بھائیوں سے تنبیہ کا معاملہ نہیں کرنا. ہم نے اپنے بھائیوں سے، وہ ایرانی ہو یا عرب ہو، ہم نے محبت کا، پیار کا معاملہ کرنا ہے. ہم نے اپنے عوام کے ساتھ پیار کا معاملہ کرنا ہے. ہم نے اپنے غریبوں پر اور مصیبت نہیں مسلط کرنی. تو یہ ہیں وہ بڑے مسائل جن کا آج ہمیں سامنا ہے اور جن کے حوالے سے ہم پیش ہوتے رہیں گے. آج بھی پیش ہوئے ہیں. ہم پر یہ فرض ہے پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی قوت ہونے کے ناطے کہ ہم عوام کی آواز اٹھاتے رہیں. وہ آواز اٹھاتے رہیں جس کو سلب کرنے کی کوشش 8 فروری 2024 کو کی گئی تھی. کس طرح سے مقدمے چلائے جا رہے ہیں، بابر اعوان صاحب مزید بات کریں گے، تفصیل سے آپ کو بتائیں گے. خطے کی جو صورتحال ہے اور آگے ہمیں کہاں جانا ہے، علامہ ناصر بات کریں گے. آج ہم بات نہیں کر رہے اہل تشیع کے حوالے سے یا اہل سنت کے حوالے سے. ہم بات کر رہے ہیں مسلمان ہونے کے حوالے سے. ہم بات کر رہے ہیں پاکستانی ہونے کے حوالے سے. ہم پیار کی بات کر رہے ہیں، ہم یگانگت کی بات کر رہے ہیں. تو جو کچھ ہو رہا ہے اس کو رکنا چاہیے. عمران خان اس قوم کی آواز ہے. عمران خان وہ شخصیت ہے جو ایران میں بھی رول ادا کر سکتا ہے، جو افغانستان میں بھی رول ادا کر سکتا ہے. اس کی آواز کو مقید کر کے، بند کر کے آپ پاکستانی قوم پر ظلم ڈھا رہے ہیں. آپ کو یہ رویہ بدلنا ہوگا. عمران خان کی صحت کے حوالے سے ہمیں سخت تشویش ہے. عمران خان کی آنکھ کے حوالے سے ہمیں کوئی مصدقہ حقائق نہیں دیے جا رہے. سلمان صفدر صاحب کی رپورٹ جس میں یہ کہا گیا کہ 85% ان کی بینائی ضائع ہو چکی ہے، وہی وہ آخری رپورٹ ہے جس کو ہم مانتے ہیں. تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ عمران خان کی صحت کے حوالے سے معاملات کو واضح نہ کریں. کیا وجہ ہے کہ آپ ان کے ذاتی معالجین کو، ان کے خاندان کو ان تک رسائی نہیں دیتے؟ کیا سازش ہے پاکستان کے سب سے بڑے قومی لیڈر کے خلاف؟ ہم تقاضا کرتے رہیں گے، ہم چپ نہیں بیٹھیں گے. اور ہماری یہ پوری خواہش ہے کہ یہ ملک خوشیوں کا گہوارہ بنے، امن کا گہوارہ بنے. ہم سب اکٹھے بیٹھیں اور اس ملک کی فلاح کے لیے سوچ کریں. لیکن آپ کا ارادہ یہ نظر آتا ہے کہ آپ اس ملک میں بربریت کے ذریعے انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں. آپ لوگوں پر ظلم ڈھانا چاہتے ہیں، جھوٹے مقدموں میں لوگوں کو سزا دینا چاہتے ہیں تاکہ اس ملک میں امن نہ ہو، آتشی نہ ہو. پرسوں میں گیا دعا کرنے ایک ایسے نوجوان کے گھر جو 35 سال کی عمر میں
मौत की आगोश में जा चुका है। 9 मई के बाद महीनों वो जेल में रहा। उसको अस्पताल की जरूरत थी, उसको दिल का अर्जा लाहक था, उसको अस्पताल ना मिल सका और बाहर आकर वो इस दुनिया से रुखसत हुआ। ऐसी कितनी दास्तानें हैं। ये नफरत के बीज बोना बंद करो। तुम पाकिस्तान की हर गली में, हर गांव में नफरत बो रहे हो। बंद करो ये अमल खुदा के लिए। प्यार को मौका दो, अमन को मौका दो, मिल बैठने को मौका दो। तो हम हाजिर होते रहेंगे, हम अपनी बात करते रहेंगे, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। अवाम की आवाज हमारे लबों से गूंजेगी। आप हमें जेलों में डाल दोगे और यहां आके बैठेंगे, वो वही बात करेंगे जो बात आज हम कर रहे हैं। शुक्रिया। अलामत इसको सही तरह से समझना चाहिए कि हो क्या रहा है दुनिया में इस वक्त। और हमारे इस खित्ते में रम साहब जो वेस्टर्न एशिया है उसके अंदर आप जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने तमाम कवानीन को पांव तले रौंद दिया। वो यूनाइटेड नेशन को नहीं मानता, वो सिक्योरिटी काउंसिल को नहीं मानता, वो किसी कानून और ज़ाब्ते को नहीं मानता। जो कवानीन और जवाबित जब फर्स्ट वर्ल्ड वार सेकंड वर्ल्ड वार के बाद बने थे एक नज्म और आर्डर दुनिया में रखने के लिए, तो वो नहीं मानते किसी को। वेनेजुएला में उसने अटैक किया और वहां के आयल पर कब्जा किया। वो दुनिया के जहां जहां वसाइल हैं, जहां जहां इम्कानात हैं, मादनियात हैं, वहां पर कब्जा करना चाहता है। एक उसका हदफ है। एक इसराइल का हदफ है, ग्रेटर इसराइल, जो कि अमेरिका का हदफ है कि इसराइल को ग्रेटर बनाना है। इसराइल बहुत छोटा सा है, उसकी डेप्थ और बैक नहीं है। ईरान पर जो अटैक हुआ है, ईरान उनकी ग्रेटर इसराइल के रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट है। अगर खुदा न खास्ता ईरान शिकस्त खा जाता है, ये पूरा रीजन टूट जाएगा। उन्हें रीसाइज करके रीशेप करना है। यहां के तमाम ऑयल एंड गैस पर भी कब्जा करना है, मुसलमानों की ताकत तोड़ देनी है और चाइना भी कंटेन हो जाएगा और शिफ्ट ऑफ पावर फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट का प्रोसेस भी रुक जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। गोया ये पूरे ईस्ट पर अटैक है, उम्मत मुसलमा पर अटैक है और जहां में अपना तमाम इस्लामी ममालिक पर अटैक है। लिहाजा इस वक्त ईरान ईस्ट के डिफेंस की फ्रंट लाइन है, मुस्लिम ममालिक को टूटने से बचाने की डिफेंस फ्रंट लाइन है, फ्रंट डिफेंस लाइन है और मुस्लिम उम्मा के टूट फूट से बचाने की भी डिफेंस की फ्रंट लाइन है। अब आपको पता चल गया होगा कि ये जो हमारे अरब ममालिक के अंदर जो अड्डे बनाए थे अमेरिका ने, किस लिए बनाए थे? इनके दिफा के लिए नहीं, इसराइल के दिफा के लिए, अपने मकासद के लिए, इस खित्ते को तोड़ने और फोड़ने के लिए, कब्जा करने के लिए। अभी वहां पर मुज़ाकरात हो रहे हैं। पहली बार भी जब अटैक हुआ मुज़ाकरात हो रहे थे और उसी दौरान अटैक कर दिया। अभी भी आप अगर देखें अम्मान के वज़ीर ख़ारजा का बयान, जब दूसरा तीसरा दौर खत्म हुआ मुज़ाकरात का, तो उसने बहुत अच्छी रिपोर्ट किया कि माशाल्लाह बड़ी पेशरफ्त हो रही है। वो गया अमेरिका, वहां के वाइस प्रेसिडेंट से मिला, उसको भी रिपोर्ट दी कि माशाल्लाह बेहतरीन सिलसिला चल रहा है। लेकिन अचानक अटैक शुरू हो जाता है और बदतरीन अटैक शहरों पर, जगहों पर, हर तरफ अटैक करना शुरू कर देते हैं। स्कूल के बच्चे 100 बच्चियां छोटी प्राइमरी स्कूल पर मारते हैं, स्कूल के टीचर भी साथ मारी जाती हैं। 180 के करीब बच्चियां मारी जाती हैं। इतनी दरिंदगी है। गजा पर तबाही बर्बादी उन्होंने की, अमेरिका ने साथ दिया। होना ये चाहिए कि हमें पहले इस खतरे को दुरुस्त समझना चाहिए। पाकिस्तान ये कहता है कि मैंने सऊदी अरब के साथ मुआहदा किया हुआ है कि एक पर हमला दूसरे पर हमला काउंट होगा। ठीक है, मुआहदे पर पूरा करना चाहिए। मेरा एक सवाल है, ये जो जंग शुरू है ये कैसी जंग है? पाकिस्तान का रोल क्या होना चाहिए? क्या ईरान ने किसी भी अरब मुल्क के शहर पर हमला किया है? मेरी अपनी बांजी कतर में रहती है, वो वहां रह रहे हैं, आबाद है, कहते हैं कि हमारे मस्कूली लोग। बहरहाल ये बात की बात है। हमारा रोल, जैसे राज साहब ने कहा है कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत है, जंग रुकवाने का होना चाहिए था। अमेरिका इस खित्ते के अंदर कितना असला और जंगी बेड़े ला रहा था। ओआईसी ने नोटिस लिया, किसी मुसलमान मुल्क ने नोटिस लिया कि क्यों यहां बुला रहे हैं हमारे खित्ते को, क्यों बैटल फील्ड बना रहे हैं आप? वो जो चाहे करे, हमारी हुकूमत यह है कि अमेरिका का नाम लेके कंडेम नहीं कर सकती। हमने इस कातिल को, जो अमन का कातिल है, उसे हमने पीस के नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया हुआ है और फख्र करते हैं हम लोग।
اسی قاتل کے انڈر جو پیس بورڈ غزہ کا بنا ہوا ہے وہاں پر قبضہ کرنے کے لیے اس کا حصہ بنے ہوئے ہیں. اور واری جائے آپ پر اس سے رکتے ہی نہیں ہے. پاکستان کے عوام مسلمان عوام ہے پاکستان کے. یہ وہ لوگ ہیں جس ملک کے پائلٹس نے اسرائیل کے خلاف جنگ میں حصہ لیا، اسرائیلی جہاز گرائے ہیں. پاکستان کے عوام اسرائیل کے غاصب رجیم کو قبول نہیں کرتے. ہمارا نقش رول جو ہونا چاہیے مسلم ممالک کے تحفظ کا ہونا چاہیے، اکٹھے ہونے کا ہونا چاہیے. اس جنگ کو روکنے کے لیے ہمارا سٹینڈ ہونا چاہیے کہ ہم باقاعدہ وارننگ دیں کہ ہم برداشت نہیں کریں گے، جنگ بند کی جائے، روکے امریکہ اٹیک روکے، اسرائیل اٹیک روکے. اسرائیل نے اپنے ہمسایہ ملک ابھی سیریا کے اوپر کتنی انکروچمنٹ کی ہے، کتنا تباہ کیا ہے. ان کا پورا ملٹری انفراسٹرکچر تباہ کیا انہوں نے، جو وہ نیول ہو چاہے ایئر فورس کا ہو چاہے جو ہے نا گراؤنڈ فورسز کا ہو، سارا تباہ. کوئی بولا ہے؟ شام کے اندر گھس گیا قبضہ کر رہا ہے، کوئی بولا ہے؟ اسرائیل اتنا لاڈلا ہے، اس کو جو چاہے کرے. پاکستان کے عوام غیرت مند عوام ہے، دنیا میں سب سے زیادہ قبلہ اول سے محبت کرتے ہیں، مکہ مدینہ سے محبت کرتے ہیں. اسرائیلیوں نے نیتنیاہو نے صاف کہہ دیا ہوا ہے کہ ہم اس ریجن کا چہرہ بدل کے رکھ دیں گے. وہ مکہ اور مدینہ تک جانے کی بات کرتے ہیں، وہ نیل سے لے کر پتہ نہیں کہاں تک جانے کی باتیں کرتے ہیں. وہ صاف کہہ رہے ہیں ہم نے قبضہ کرنا ہے، ہم نے حکومتیں کرانی ہے، اس ریجن کو ریسائز کر کے ری شیپ کرنا ہے. اگر آپ پاکستان ایران پر حملہ کرتا ہے مثال کے طور پر، خدا نہ خواستہ، تو کس کی مدد کرے گا؟ امریکہ اور اسرائیل کی مدد کرے گا. یعنی ایران کو ڈھانے کی، یعنی پاکستان کو ڈھانے کی، یعنی اس پورے ریجن کو تقسیم کرنے کی، توڑنے پھوڑنے کی حمایت کرے گا. اس لیے پاکستان کو کبھی بھی کسی ایسی چیز کا ایسا نہیں بننا چاہیے. نہ ان حکمرانوں کو اجازت ہے، یہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں، یہ ہمارے الیکٹڈ نمائندے نہیں ہیں. انہوں نے کوئی بھی پیس کے اندر گئے، پیس بورڈ کے اندر گیا، عوام سے نہیں پوچھا، پارلیمنٹ سے نہیں پوچھا، کسی سے نہیں پوچھا. انہوں نے جو بھی ڈیفینس معاہدے کیے انہوں نے کسی سے نہیں پوچھا. یہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں. ہمارے لیے مکہ اور مدینہ اور سرزمین حجاز ہماری جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہے، اور کوئی اس پر قبضہ نہیں کرے گا، کوئی اس کو نہیں توڑے پھوڑے گا. مسلمان کوئی نہیں جائے گا وہاں کی طرف. پاکستان اگر اس جنگ کا حصہ بنتا ہے اور یہ ہم نے پیکٹ کیا اور ہم ایران پر حملہ کرتے ہیں، پھر آپ پاکستان کو اس کا مطلب تباہ و برباد کرنا چاہتے، خود پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں. پھر یہ ایک طرف افغانستان سے بھی لڑو گے، ادھر بھی لڑو گے، ہر طرف لڑو گے. ہوش کے ناخن لینے چاہیے. قرآن یہ کہتا ہے کہ آپ مسلمان بھائیوں میں جہاں لڑائی، مسلمانوں میں لڑائی آپس میں ہو تو صلح کی کوشش کرو، بیٹھو ادھر، نہ کہ جنگ کا حصہ بنو. اس لیے حساس دور ہے، پاکستان کے عوام کو سمجھنا چاہیے جو بھی اس خطے کے اندر مشکل آئے گی، مسائل آئے گے، سب سے زیادہ بوجھ عوام پر پڑے گا. ہر بحران کا بوجھ عوام اٹھاتے ہیں. امن و امان کا بحران ہو، بوجھ عوام اٹھاتے ہیں. سیاسی بحران ہو، بوجھ عوام اٹھاتے ہیں. معاشی بحران ہو، بوجھ عوام اٹھاتے ہیں. ابھی انہیں چاہیے تھا کہ جو پیٹرول پر انہوں نے لیویز رکھی ہیں 100 روپے سے بھی زیادہ، اس میں کٹ لگاتے، عوام کو کچھ ریلیف دیتے، اچانک جب نہ لگاتے جیسے راج صاحب کہہ رہے تھے. اس وقت پاکستان کو چاہیے، ایک ایٹمی طاقت ہے، 25-26 کروڑ عوام ہے، نیشنل یونٹی کی طرف جائے. یہ جنگ جلدی بند ہونے والی نہیں ہے. نیشنل یونٹی کی طرف جائے، لوگوں کو یونائٹ کرے، نہ کہ جناب بلک میں سزائیں دے لوگوں کو، جیلوں میں ڈالے. ان سے کہوں گا اتنی سزا دو جنہیں تمہاری اپنی زندگیاں ہیں، کم از کم اپنی زندگی کے برابر سزا دے دو جن تمہاری حکومت رہنی ہے. اتنی لمبی سزائیں نہ دو جو تم سے بہت زیادہ بڑی ہیں. تم 6 مہینے ہو، 4 مہینے ہو، 3 مہینے، خطے کے جو حالات ہیں ایسے بن رہے ہیں، تم نہیں رہ سکو گے. لہذا اتنی سزائیں دو. عدلیہ سے بھی کہتے ہیں اتنی سزائیں دو جتنی تمہاری اپنی عمریں ہیں. جیلی سزائیں یہ ظلم ہے، عدل کا قتل ہے. ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا. ایک سمیر کنتار تھے، دروز تھے لبنان کے، اسرائیل کے ساتھ جنگ میں اس وقت لڑائی میں وہ گرفتار ہو گئے، قیدی ہو گئے اسرائیل کے اندر سے. ان کو لے کے تو کچھ 600 سال اور 6 مہینے یا چند سو سال 6 مہینے سزائے دی. تو جج ان کو کہنے لگا کہ میں آپ کو اتنے 100 سال اور 6 مہینے سزا دے رہا ہوں، سمجھ آ گئی ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے اس جو چند سو سال کی تو سمجھ آئی، 6 مہینے کی سمجھ نہیں آ رہی ہے. یہ 6 مہینے کیوں دے رہے تم ساتھ؟ بار بار وہ کہہ رہا تھا. پھر اسے کہتا ہے کہ اتنی سزا دو جتنا عرصہ اسرائیل باقی رہے گا.
اتنی سزا دو جب تک تمہارا یہ جیلی نظام باقی رہے گا. اس لیے پاکستان کے حالات خطے کے حالات جب ٹھیک نہیں، ہمارے حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں. ہمارے پیٹرول کی قیمت سے پتہ لگا حالات ٹھیک نہیں ہے. نیشنل یونٹی کیسے وجود میں آئے گی؟ پاکستان کے 90% لوگ ایک طرف کھڑے ہیں، یونائٹ ہے، اکٹھے ہیں. آپ پھر بھی جو اسٹیک ہولڈر ہیں سارے اکٹھے ہو. نیشنل یونٹی بغیر عمران خان کے ہو ہی نہیں سکتی. اس کو آپ آج لے آؤ، کل لے آؤ، جتنی دیر ہوگی آپ کو پاؤں پکڑ کے اس کو لانا ہوگا، ہاتھ باندھ کے اس کو لانا ہوگا. آپ کو نوشتہ دیوار ہے، پڑھ لو. اس لیے پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک خود بھی بچے اور پورے ریجن کو بچائے، پورے ایسٹ کو بچانے میں رول پلے کرے، امت مسلمان کو بچانے میں رول پلے کرے. یہ کب ہو سکتا؟ جب وہ لوگ نیشنل یونٹی ہوگی، اور پھر ہمارا رول جو ہے نا سفارتی ریلیشن ڈپلومیسی، ایسا بندہ لاؤ سامنے جس کے دنیا میں اعتبار ہو، لوگ اس کی عزت کریں، با وقار ہو، عزت نفس اس کے اندر ہو، اندر سے حقیر پست اور چھوٹا نہ ہو، انسانی کرامت اس کے ساتھ ہو. وہ سب میں آپ دیکھ لیں، میں نہیں کہتا. آپ دیکھ کون ہے پاکستان کے عوام سے مجھے کون ہے، وہ کون مظلوموں کی پاکستان کے اور امت اسلامی کی آواز بن سکتا ہے؟ ادھر کون بن سکتا ہے؟ یہ بن سکتے ہیں. اس لیے وہ عمران خان ہے، پاکستان کے لیے، ایسٹ کے لیے، جہان اسلام کے لیے، مسلمان ممالک کے لیے، امت مسلمہ کے لیے آپ کو اپنے آپ کو یونائٹ کرنا ہوگا. اور پھر نیشنل یونٹی کے ساتھ ان لوگوں کو باہر لانا پڑے گا، ورنہ نیشنل یونٹی نہیں ہوگی جو پاکستان کو لے کے آگے بڑھ سکتے ہیں. شکریہ. الرحمن الرحیم. آج 4 ایسے موضوعات ہیں جو اس قوم کے لیے 4 قسم کے میزائل آپ سمجھ لیں. اور میزائل جب آتا ہے تو وہ دشمن کی طرف سے آتا ہے. اس میں سے پہلا یہ ہے کہ غزہ کے اندر جو کچھ ہوا اور اس کے بعد ایران کے ایک اسکول میں جس طرح سے 186 بچیوں کا قتل عام ہوا، اس پہ برنی سینڈرس نے رپورٹ دی ہے امریکہ کے اندر، سینیٹر نے، اور اس کے مطابق رپورٹ کے مطابق 20,000 کے قریب بچے، بچیاں اور ولنریبلز وہ غزہ کے اندر شہید ہوئے ہیں. اس کی روشنی میں جو ابھی تک صدر ٹرمپ حملے کر چکے ہیں دنیا کے ممالک پہ، وہ 8 ممالک بنتے ہیں ان کے عہد میں جو حملے ہوئے ہیں. اور ان میں سے ایک ساورن ملک کا صدر وہ اٹھا کے لے آئے اور دوسرے ساورن ملک کا سپریمو اس کو شہید کیا گیا، 86 سالہ سید علی خامنہئی صاحب کو. ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ بہت ضروری ہے کہ 3 اقدامات فوری طور پہ کیے جائیں. پہلا یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی جو سیکورٹی کونسل ہے اس کا میراتھن اجلاس منعقد کیا جائے، روز اجلاس ہو اور روز یہ مطالبہ کیا جائے اور روز ریزولوشن لائی جائے. بے شک امریکہ اس کو ویٹو کرے کہ ایران کے اوپر جو غیر قانونی اور انٹرنیشنل لا کی وائلیشن والا حملہ ہے وہ فوری طور پہ امریکہ بند کرے. دوسرے 2 مطالبات ان کا تعلق پاکستان کے اندر ہے. آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں جتنا جنگی جنون، جس قدر جنگی جنون اور جس سے جنگی جنون موجودہ امریکن صدر نے آ کے پھیلایا ہے، اس کے نتیجے میں وہ فٹ کینڈیڈیٹ نہیں ہے جو نوبیل پرائز ہے، اور اس کے لیے ریاستی طور پر ان کو نامنیٹ کیا گیا. ریاست نامنیٹ نہ کرے تو ان کو کنسیڈر نہیں کیا جاتا. اس لیے فوری طور پہ ریاست جو نوبیل پرائز کے لیے صدر ٹرمپ کی نامنیشن ہے وہ واپس لے. تیسرا یہ ہے کہ جو پیس بورڈ بنا ہے اس میں سے انڈونیشیا کے میں لیڈرشپ کو شاباش دینا چاہتا ہوں جنہوں نے اپنی ممبرشپ خود معطل کر دی ہے. ایسے بورڈ میں بیٹھنے کا کیا فائدہ جس کا سربراہ یاد ہے وہ بھی امیونٹی ملی ہوئی ہے صدر ٹرمپ صاحب کو، اور اس کے ساتھ جو
एशिया का नहीं सारी दुनिया का सबसे बड़ा जंगी जराइम का मुजरिम जिसके खिलाफ वारंट है बाकायदा इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का, नेतन्याहू, और उसका फिलिस्तीन के साथ और अरबों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। ये बहुत सारे लोगों के लिए हैरानी की बात होगी। नेतन्याहू पोलिश है, वो ना क्रिश्चियन अरब है, ना ज्यू अरब है, और ना ही अरब से उसका कोई ताल्लुक है। उसको राजी करने के लिए जो बोर्ड बनाया गया है उसमें से हमें अपनी मेंबरशिप सस्पेंड करनी चाहिए और उसको विड्रॉ करना चाहिए। इसके बाद मैं आता हूं, 3 और मसाइल हैं जिनके ऊपर मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखना चाहता हूं। सबसे पहले यह है कि पाकिस्तान में 47 मजीद लोगों को इससे पहले 7 जगह के ऊपर, और उनमें से उसके अलावा है 4 जगह जहां पे मिलिट्री ट्रायल कोर्ट्स ने फैसले करके लोगों को सजाएं दी, और 7 मुख्तलिफ जगहों के ऊपर सजाएं दी गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 जो अपोजिशन लीडर थे, उमर अयूब, शिबली फराज, हमाद अजहर, कमल शोजब, खवातीन में से भी जरताज गुल और जुल्फी बुखारी पाकिस्तान में थे नहीं, उनको भी सजा दे दी गई। गिल साहब हैं, डॉक्टर गिल, उनको भी सजा दे दी गई, और बेशुमार दूसरे नाम हैं जो लिए जा सकते हैं। उस सजा की हकीकत यह है कि किसी भी कानून में पाकिस्तान में जब तक मेन ट्रायल मुकम्मल नहीं होता उस वक्त तक जो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है उसके खिलाफ 87, 88 ज़ाब्ता फौजदारी की कार्रवाई की जाती है। परपेचुअल वारंट ऑफ अरेस्ट यानी मुसलसल जो एक्सीक्यूट होता रहेगा, सेल्फ एक्सीक्यूटरी वारंट ऑफ अरेस्ट, वो जारी किया जाता है, वो जारी किया जा चुका था। और उनमें से जो पेश ना हो, जब मेन एविडेंस रिकॉर्ड हो जाती है सारी की सारी, उनकी जगह से अगर कोई प्रॉक्सी वकील भी खड़ा करे अदालत, तो उसके बावजूद भी जब तक सारी एविडेंस रिकॉर्ड नहीं होती, मैंने देख लिया है, कुछ अपीलें मैंने दायर करनी है, इसलिए मैं ये आपको बताता हूं उस फैसले को देख के उसके फैक्ट्स के मुताबिक कि ये वो अशखास हैं जिनका नाम एफआईआर में नहीं है, ये वो अशखास हैं जिनका नाम पहले चालान में नहीं है। 8 चालान पेश हुए, 8 चालानों में इनका नाम नहीं है। इनमें से अक्सर ऐसे लोग हैं जो मौके पे मौजूद नहीं है, इनके ऊपर किसी जगह पत्थर उठाने, नारा लगाने का भी इल्जाम नहीं है, जो अक्सर ऐसे लोग इनमें शामिल किए गए। ये सारे इसलिए किया जा रहा है कि पाकिस्तान में ये बताया जाए कि हम दस्तूर को नहीं मानते, हम सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानते, हम ट्रायल को नहीं मानते, हम फेयर ट्रायल को नहीं मानते, और ये जितने भी मुकदमात नीचे से फैसला होके आए उनमें से 9 मई वाले 2 जगह के मुकदमात में 2 मुकदमे थे मियां वाली के और 1 मुकदमा था इस्लामाबाद का, वो तीनों बरी किए हैं अदालतों ने। जितने मुकदमात ऊपर जाएंगे इनकी कोई वैल्यू नहीं है। इसका जो अगला पहलू है वो ये है कि जो फैसले करने वाले इस वक्त कैंगरू अदालतें हैं उनके बारे में हमें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ऐसे लोगों को भी सजा दी गई है जो लोग पेश नहीं हुए और उनको सजाएं पहले दे दी गई, और कुछ ऐसे भी थे जिनके नाम थे उनको कभी बुलाया ही नहीं गया। और तीसरी कैटेगरी वो थी कि जिन लोगों ने बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की उनके सारे गुनाह माफ, वो गंगा स्नान करके वापस आ गए फौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। इसलिए कौम को बताया कि ये मजाक हो रहा है। इस मजाक का मतलब ये है कि इमरान खान के ऊपर, तहरीक इंसाफ के ऊपर प्रेशर डाला जाए। इसका जो दूसरा पहलू है वो इससे भी ज्यादा खतरनाक है। वो पहलू ये है कि आधी रात के वक्त एक ऐसे हमारे दोस्त, एक ऐसी पार्टी जो ये कहती है कि हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया नवाज शरीफ के साथ, उनके सदर साहब ने आधी रात को एक ऑर्डिनेंस जारी किया। ऑर्डिनेंस जारी करने के बाद उसको आधी रात को दोनों हाउसेस से मंजूर करवाया गया बिल की सूरत में। और उस ऑर्डिनेंस में क्या लिखा हुआ है, उसमें एक जो सरकारी मुलाजिम रिटायर थे वो यहां अपॉइंट हुए थे, उसके बाद उनको एक्सटेंशन 3 साल की दी गई है। और दूसरा खतरनाक नुक्ता यह है कि सारी दुनिया के अंदर जो ओरिजिनल कोर्ट से जो फैसला होता है फौजदारी मुकदमे में, वो सीधा सीधा सुप्रीम कोर्ट के पास जाता है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर इतना मोटा ताला उन्होंने लगा दिया है, कानून ही बदल दिया है कि अगर कोई नैब के मुकदमे का फैसला होगा
تو وہ عدالت جس کے بارے میں کہتے تھے کہ یہ ملک میں آئینی تنازعات طے کرے گی، اب وہ فوجداری کے قانون کا پہلا مقدمہ بھی وہی عدالت سنے گی. اس لیے یہ کس قدر غیر سنجیدہ ہے لوگوں کی زندگی، لوگوں کی آبرو، سیکورٹی آف پرسن، سیکورٹی آف لائف. میں سمجھتا ہوں، میں اپنی ذاتی اوپینین دیتا ہوں کہ اس نظام میں بیٹھے ہوئے فارم 47 والے جو اپنے آپ کو ہائیبریڈ کہتے ہیں، یہ پاکستان کے لیے سب سے بڑا سیکورٹی رسک ہے. اس لیے کہ پاکستان کی دیواروں کی حفاظت کے لیے آئین نہیں بنا، پاکستان کے لوگوں کی حفاظت کے لیے آئین بنا ہے. لوگوں کی حفاظت وہاں ہوگی جہاں دستوری راج ہوگا. جب دستوری کی بجائے ان کا فارم 47 کا کستوری راج جب سے آیا ہے، اس وقت سے انہوں نے پاکستان کے اندر جو انصاف ہے اس کا نام بے انصافی رکھ دیا ہے. انصاف کسی جگہ سے بھی نہیں ہوتا. کل عمران خان کے کیسز لگے ہوئے ہیں، قوم دیکھے گی کہ کتنا انصاف ملتا ہے. کل عمران خان کے کیسز لگے ہوئے ہیں، قوم دیکھے گی کہ کتنا ریلیف ملتا ہے. کل عمران خان کے کیسز لگے ہوئے ہیں، قوم دیکھے گی کہ کتنی فیئر ہیئرنگ ہوتی ہے اور کتنی ایکسپیڈیشیس ہیئرنگ ہوتی ہے اور کتنی جسٹسیبل ہیئرنگ ہوتی ہے. دوسرا اس کا جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جو راجہ سکندر صاحب اور دوسرے جو ممبرز تھے الیکشن کمیشن کے، ان کی ٹینیور ختم ہوگی، وہ ابھی تک بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس میں لکھا ہوا تھا کہ لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ باقاعدہ میننگ فل کنسلٹیشن ہوگی. اس کے اوپر سپریم کورٹ کی ججمنٹس بھی تھی. جو نیب کا قانون ہے اس میں سے کنسلٹیشن ود دی لیڈر آف دی اپوزیشن وہ اڑا کے پروویژن یہ سیکشن 6 میں لکھا ہوا ہے. وہ اڑانے کے بعد نیا جو قانون ہے اس کے مطابق 3 سال کی ایکسٹینشن دے گئی ہے. ایک ایسا ملک جس میں 70% کے قریب یوتھ ہے، ایک ایسا ملک جس میں 52% کے قریب ووٹیں کم بنی ہوئی ہیں. کچھ علاقوں میں خواتین کی ووٹیں نہیں بنتی یا نہیں بنوانے دیتے یا نہیں بنائی جاتی. 52% کی آبادی خواتین پہ مشتمل ہے. ان سب کو مائنس کرنے کے بعد بابا راج ملک میں راگو کر دیا گیا. یہ جو بابا راج ہے اس کو ایک آسان طریقہ یہ تھا کہ آپ ایک قانون بنا لیں کہ تا حیات سب کی نوکریاں ہیں اور قانون کا نام آپ تایا حیات بے شک رکھ لیں اور اس کو گلے سے لگا لیں. پاکستان میں راستے روکے جا رہے ہیں ترقی کے بھی، اور ترقی کسی قوم کی جب تک جس طرح ہماری جنریشن زی ہے اس کی نوجوان نسل، اس کو اعتماد نظام پہ نہیں ہوتا، اس کو امید نظام پہ نہیں ہوتی، اس امید کو ختم کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی میں 2 باتیں اور کہنا چاہتا ہوں. جو ATC کی ججمنٹ ہے اس کو پاکستان تحریک انصاف چیلنج کرے گی، اور ATC کی ججمنٹ میں 2 نقائص ہیں. ایک نقص میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور جو اس میں دوسرا نقص ہے ATC کی ججمنٹ میں وہ یہ ہے کہ جس مقدمے میں ایک دفعہ گواہ پیش ہو جائے، 3 دفعات ہیں باقاعدہ ضابطہ فوجداری میں، وہ گواہ دوسرے کسی جگہ وہی شہادت نہیں دے سکتا. یہاں 52 مقدمات میں گجرانوالہ کے اندر، فیصل آباد کے اندر، سرگودا کے اندر، لاہور کے اندر، پنڈی کے اندر، اسلام آباد کے اندر وہی 3 گواہ، جو ایک کہتا ہے میں صوفے کے نیچے گھس کے عمران خان کی سازش سن رہا تھا، دوسرا کہتا ہے میں چارپائی کے پیچھے کھڑا تھا، تیسرا کہتا ہے میں نے وہاں خفیہ میرے رابطے تھے جن کی وجہ سے میں اندر چلا گیا اور میرے سر پہ سلمانی ٹوپی تھی. ان حالات میں یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان کو فوری طور پہ یا یہ حکومت رخصت کی جائے یا ایک نیا فیئر فری ٹرانسپیرنٹ الیکشن، اس کے بغیر قوم کو اطمینان کوئی نہیں آنا. اور اگر اس کو ایکسٹینشن دینے کی کوشش کی گئی جس طرح سے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عمران خان کو اندر رکھا گیا، دنیا میں کوئی ایسا فارمولہ ایجاد نہیں ہوا کہ پاکستان کے اندر استحکام عمران کے بغیر آ سکے. عمران آئے گا، استحکام آئے گا. استحکام آئے گا تو تب لوگوں کے اندر وہ اعتماد آئے گا کہ وہ ریاستی اداروں کے اوپر اعتبار کر سکیں. آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت جو مڈل ایسٹ کے حالات ہیں وہاں جنگ لگی ہوئی ہے. ایران کے ساتھ ہمارا 2220 کلومیٹر کا ایک پورا بارڈر ہے. 2400 کلومیٹر سے زیادہ بارڈر ہمارا افغانستان کے ساتھ ہے. ایک جگہ جنگ ہم لڑ رہے ہیں افغانستان کے ساتھ، دوسری جگہ جنگ اس جنگ کی پراکسی بننے کے لیے اشارے مل رہے ہیں کہ کسی کو وہاں دھکا مارا جائے گا. مجھے پورا یقین ہے کہ پاکستان کے لوگ اور پاکستان کے اندر جتنے بھی باشعور فیصلہ ساز بیٹھے ہوئے ہیں وہ کسی اسلامی ملکوں کی 2 کی جنگ میں ہم فریق نہیں بنیں گے، اور یقیناً انشاءاللہ نہیں بنیں گے. راجہ صاحب نے کہا، میں نے اس کے اوپر اپنی اوپینین دی ہے. اس لیے کہ پاکستان میں اگر کسی کو شوق ہے کہ ہم غزہ بورڈ، پیس بورڈ میں بیٹھیں، ہم
सदर ट्रंप के लिए नोबेल इनाम मांगे तो वो रेफरेंडम करा ले, उसको 200% 100 में से वोट अपने खिलाफ निकलते हुए नजर आएंगे। इसलिए पाकिस्तान कोई मजाक नहीं है। पाकिस्तान 25 करोड़ लोग जीते जागते इंसानों का मुल्क है। इसके एक ही रहनुमा है जिनको आलमी तौर पे भी तस्लीम किया जाता है। मैं समझता हूं ये बड़ी बदबख्ती की बात है उन लोगों की जो इस वक्त फैसला साजी में बैठे हुए हैं कि एक ऐसा शख्स जिसने 2 दफा, मैं उस वक्त कैबिनेट का मेंबर था, यहां पे ईरानियन प्रेसिडेंट आए हुए थे, उनकी तकरीर सुने जो इमरान खान ने की थी। आज जो हालात दरपेश हैं वो सारी की सारी इमरान खान की पेशन गोई दुरुस्त साबित हुई है। वो वायरल तकरीर है, वो सुने जरूर आप। वो शख्स जेल के अंदर बैठा हुआ है और जिनको जेलों के अंदर से उठा के इक्तदार दिया गया है वो खुशामद कर रहे हैं और खुशामद की आखिरी हद भी वो क्रॉस कर चुके हैं। फौरी तौर पे इमरान खान को रिहा किया जाए, फौरी तौर पे जितने सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, फौरी तौर पे गुफ्तगू का आगाज किया जाए जो बलूचिस्तान के अंदर और जहां जहां जो केपी के अंदर और मावराए पाकिस्तान जो बॉर्डर्स हैं वहां भी रीथिंक किया जाए। अगर रीथिंक हम नहीं करेंगे तो हालात हमारे कंट्रोल में नहीं आ सकते। इतनी बड़ी जंगों का ईंधन हमारे बच्चे नहीं बनने चाहिए, हमें नहीं बनना चाहिए, हमारे वसाइल भी नहीं बनना चाहिए। बहुत शुक्रिया। एक मिनट